فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں انی لا احمل ہم الاجابہ ولیکن احمل ہم الدعاء. مجھے دعا کے قبولیت کی فکر نہیں ہے کہ دعا ہماری قبول ہوئی کہ نہیں، لیکن ہمیں جو فکر ہے وہ دعا کرنے کی ہے. فَإِذَا وُفِقْتُ لِلدُّعَا وُفِقْتُ لِلْإِجَابَةِ، اگر مجھے دعا کرنے کی توفیق مل جاتی ہے تو امید قوی ہے کہ اللہ رب العالمین ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے گا. دعا کے قبولیت کے جو شروط ہیں، اگر ان شروط کے ساتھ میں کوئی شخص دعا کرتا ہے تو اللہ قبول کرتا ہے. خاص طور سے اگر دل سے نکلی ہوئی دعا ہے تو اللہ رب العالمین اسے ضرور قبول کرتا ہے. یہاں تک کہ کافر اور مشرک بھی اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہے تو اس کی دعا بھی جو دل سے نکلی ہوئی ہے اللہ رب العالمین نے قبول کیا ہے. جیسا کہ ایک آیت میں اللہ نے فرمایا فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ لَئِنْ أَنْجَيْتَنَا مِنْ هَذِهِ لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ. کشتی میں سوار جب بھنور کے اندر وہ کشتی پھنسی تو انہوں نے بڑے ہی اخلاص اور درد سے اللہ رب العالمین سے دعا فرمائی کہ اس بھنور سے اے اللہ، اس مشکل سے اے اللہ تو ہمیں نجات دے دے اور میں تیرے شکر گزار بندوں کی فہرست میں داخل ہو جاؤں گا. اللہ نے ان کی دعاؤں کو قبول کر لیا. تو اگر دعا کو انسان دل کی اتھا گہرائیوں سے اگر کرتا ہے تو اللہ قبول کرتا ہے. قبولیت کی کئی شکلیں ہیں، ان میں سے ایک شکل یہ ہے کہ ہم نے جو مانگا ہے اللہ وہ چیز ہمیں عطا کر دے، یا اسی جیسی کوئی تکلیف یا مصیبت جو ہم پر آنے والی تھی ہماری وہ دعا اللہ نے قبول اس طور پر کی کہ اس تکلیف کو ہم سے دور کر دیا کیونکہ ہم نے دعا کی اور رب نے قبول فرمایا. تو وہ چیز جو ہم نے مانگی تھی اس سے بڑھ کر کے ایک اور چیز جو ہمیں تکلیف پہنچانے والی تھی اللہ رب العالمین نے اس کے بدلے میں اسے دور کر دیا. یا کبھی ایسا بھی ہوتا کہ اللہ رب العالمین مرنے کے بعد کی زندگی کے لیے بطور ذخیرہ کے ہمارے لیے وہ محفوظ کر دیتا ہے. تو یہ تین شکلیں ہیں دعا کی قبولیت کی. ظاہر سی بات ہے پوچھنے والے یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ہم نے جو مانگا ہے وہ چیز مل رہی ہے کہ نہیں مل رہی ہے. تو اب یہ جب تین شکلیں ہیں تو اس کی کون سی نشانی ہے جو سامنے بتائی جا سکتی ہے؟ کبھی وہ چیز مل بھی جاتی ہے اور کبھی وہ نہ مل کر کے کچھ اور بھی چیزیں ہیں جو اللہ رب العالمین اسے عطا کرتا ہے. پر یقین اس بات پر ہونا چاہیے کہ اگر ہم نے دل سے مانگا ہے تو اللہ رب العالمین اپنے بندوں کی دعاؤں کو ٹالتا نہیں ہے، رد نہیں کرتا ہے، بلکہ اسے قبول کرتا ہے. خاص طور سے اگر ایسی رکاوٹوں سے جو دعا کی قبولیت کے راستے کی رکاوٹ بن کر کے کھڑی ہو جائیں ان سے ہم نے اپنے آپ کو بچا لیا ہو، جیسے کہ حرام مال کھانا، ایسی روزی جو حرام راستے سے انسان کو ملی ہو، تو ایسی روزی اگر انسان استعمال کرتا ہے تو دعائیں اس کی اس حرام کی وجہ سے رد کر دی جاتی ہیں. تو اگر ہم دل سے دعا کرتے ہیں اور رکاوٹ والی چیزوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں تو اللہ رب العالمین ہماری دعاؤں کو قبول فرما لیتا ہے.